نی دلا شما پارٹی دلا روٹ کشمار اچھے شخصیت اچھے مردوں میں برسی کیا کیا شما پارٹی رہو شما قائد سوچا رہو فکر رہو ساتھ کا دچکائیں مدن تھے نقصان مدن تھے اور شما پارٹی رہا مزید مضبوط کر تو ہمیں وڑ مقبول صاحب لرزی صاحب گودب گوز گزارو یہ کیا سی تی وڑے ورکر اور تی وڑے سنگت کیا سر پارٹی رہو تھی ہم مانا لو تک کہ شما ناراضگی پیدا کرنے تھی یا کاتگر دل خراشی بھی تھی ناراضگی بھی شمنی ہو جاؤ گا پاتے گا بیمر رستہ گا بھی گا پٹا رستہ گا انسان گا پا گیا تو یہ ناراضگی یہ چیز باید ختم بھی بھائی ہمش مبرا صاحب تب بھی پٹا لے دا آج امام تذیب صاحب ہمش میں مجھے نہیں مستے رہے وہ تھا کہ استے ہمیں مستے رہا ماتی کستے رہا مقبول صاحب تو ہم یہ پٹا لے تھا اسا تھا سنگت ان تو اسا تھے صافی برادری ہوں گو کہ بھائی مقبول صاحب لرزی و آج عظیم ہو آئی سنگت ان نیامہ کے استے ہمیں ناراضگی وہ چیز ختم وہ تو امی الحمدللہ کہ یہ اور شمار معلوم ہے خاران تک ہم ارچی کار کرتا ارچی روزگار داتا نوکری داتا ہمیں دوسرے لیڈر ہمیں غیر علاقائی ایم پی اے وہ نالائق کے ایم پی اے خالی کے پکپے کنا گا وہ پتھروں کے بر رکھا وہ زانکاری ہے مشہور ہے آئی کہ اس پاکستان ہے آئی نہ بٹو یا آئی نہ کاپی پیسٹ کو پہتوبیا پیش کو کسی میں آئین لکھتا یہ وجہ یہ پاکستان ہے آئی نہ یہ آئی نہ تحت کہ اس ارچی کا کاپی پیسٹ کرنے تھے انشاءاللہ ناکام ہے اللہ پاک طرح ناکام کرتا وہ کہ اس کی شخصی زندہ کردار ہے شخصی زندہ کارکردگی ہے کہ اس توت ناکام ہے ہمارے اس نتی مخالفت ہے کرنے کی ضرورت دیں ہمارے گپے ضرورت دیں تو الحمد للہ چھوٹی کار و کردار ہے چھوٹی شخصیت ہے کہ اس کو توت ناکام کرتا وہ دومی کچھ ہمارا معلوم ہے اما کہ اس ہمیں سر حکومت دورت ہے ادھر محکمہ رہا ہو کہ خاران تھا وجود نہ آ محکمہ تھا 190 پوسٹ رکھا تھا آ محکمہ ہم بلڈنگ کرا ہو پتہ ہے ایسی دشمنی ہمیں وہ آ محکمہ رکھے اس گھوما ایسی چیچے زیادتیات کو خارا نہ معلوم ہے پورا بلوچستان نہ معلوم ہے کہ اس ایسی آ بلڈنگ کرا شمع پھولے کا کوشش رکھو حافظ ماجد صاحب اور استعمال کن وما حافظ ماجد صاحب ہم روچی خلاف ہیں آ رہا ہوا اس لیے کرائیں تھے آئی سر کرپشن چارجز جاتا آئی سر چیچے الزام نہ جاتا تو مان شاہ بیروکریسی ہے شاہ آفیسر خارا نے یہ چاہے بیروکریٹ سے کمیشنر ڈی سی او اے سی ایس مختلف شکل ہے انٹرنیشنل کا شاہوں میں ہمیں دستبندی ہے کنی شما ہوتی نوکری اب کنی شما کیا اس چاکری مکن غلامی مکن شما رہا کم روچی دا ڈی سی او باندھا جگہ دکھا جا کر تو شما ڈی سی او شما کمیشنر ہو شما اے سی او زیادہ زیادہ او ایس ڈی ہے پہ شما رہا شما کسی تنخواہ رسی عزت رسی بے عزت تو نہ بے گدو زیاد صاحب کو مبید خاران عوام غریب عوام خاران عوام ہمیشہ کسر ویلکم کرتا کسر ہوتی کرتا چسورا بے آؤ کہ ایک مردوں میرا خاران مردوں میں پالی نہیں پسند تھا یورپ پسند تھا یوں شہبہ شریف مردوں میں زندہ پیٹے ساری زندہ آئیں سے مردوں میں زندہ پیٹے ساری زندہ آئیں سے مردوں میں زندہ پیٹے ساری زندہ آئیں سے مردوں خاص کر خاران زمیندار خاطر اور پانچ دن بور ہوتیں گیا اور اسی دعویٰ خیلس چھوٹی ذاتی خرچہ چپکن اگواش خاطرہ فرسال گراؤنڈ ہے اعلان کرنی اور خاران سٹی خاطر بچے ہم میں الحمدللہ نوجوان نسل کے ہستے بعض جوانوں کی زنکار نوجوان تعلیم یافتہ ہے نوجوان شان تعلیم شوق ہستے اور ماس بسو لوٹن کے ازاق بوان تو انشاءاللہ خاران سٹی ہے خاطر شبی این پی عوامی ہے نیمگا شبی این پی عوامی خاران ہے نیمگا کہ اس میں ایک لائبریری اعلان کریں آئی نے مکمل وہ یہ ایبلیٹیشن سینٹر واجہ ربانی عارف بلوچ صاحب ہے جو آنے ایک سوچ فکر ہے انشاءاللہ آئی خاطر ہم کوشش کرنا وہ آئی ویلا نہ کرنا وہ اسی علاوہ کے اس یہ وڑا کہ ربانی عارف صاحب کو منشیات وہ غلط فیل دور بے کے خاطر وہ اوچی سنگت ان خاطر ایک چار مائن وہ آل رکشان کے اس ٹورنامنٹ ہے وہ ویلا نہ کرنا کرکٹ ہے وہ ایک فٹبال ہے وہ دومی کیس تھے بی ایم پی عوامی ورکر اکثر غریب غربا ہیں اما خاران اما بلوچ اما مجھ عزتدار الحمدللہ غریب ہیں اکثر سے کیس پہ عزت سنان ہوا پہ عزت نشتا مگر بہتی سٹوڈنٹ ان خاطرہ بی ایم پی ورکر ان خاطرہ پنچا سیونٹی موٹر سائیکل ہیں یہ اعلان کرنے